بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے محبوب فرماتے ہیں حدیث پاک ہے جس نے کسی غریب کو کپڑے کا ایک جوڑا پہنایا جب قیامت کا دن آئے گا اللہ اپنے اس بندے کو اس بندی کو 60 لاکھ ریشم کے حلے پہنائے گا۔ میرے پیارے محبوب نے فرمایا، میرے پیارے اصحابہ، یہ ماہ رمضان برکت والا مہینہ، اس مہینے میں اگر کسی ایسے شخص کو جس کے پاؤں میں جوتا نہ جوتا پہنا دے، ضروری نہیں بڑا مہنگا ہو، چلا ننگا ہے، کبھی کانٹے چبھتے ہوں گے، کبھی کوئی شیشے کا کانچ لگ جاتا ہوگا، کبھی پتھر چبھ جاتا ہوگا، اللہ کے محبوب نے فرمایا ماہ رمضان میں کوئی ننگے پیر ہو اس کو کوئی جوتا پہنا دے، جب قیامت کا دن ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو نور کا براق عطا فرمائے گا، جس پر بیٹھ کر وہ پل صراط سے ایسے گزرے گا جس طرح سے بجلی چمکتی ہے، پل صراط کو پار کرے گا۔